السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لاکھوں کروڑوں درود حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پر. جناب تیاریاں ہو رہی ہیں, ساری چھوٹی مومنہ دی برتھ ڈے ہے تو وہ جڑا لگے ہیں جناب تیاریاں شیاریاں ماشاء اللہ کرنے ہیں پہ, نال ہی کھانا شانا بھی تیار ہو کے آ گیا, بچے کھانا کھا رہے ہیں تو اسی جڑا نال انہوں دے لگے ہیں سارا یہ وہ ہم تم تیاریاں ہو رہی ہیں, بلون شلون پھلائے جا رہے ہیں, چاول بھی آ گئے تو کھانا کھانے ہاں. کھانا کھا گئے تو پھر جناب انشاءاللہ سی اپنا جڑا ہے نا یہ مطلب ساری تیاری جڑی ہے پھر کنٹینیو رکھنے ہیں انشاءاللہ, تو نال نال تکانے ہیں تمہوں. ٹھیک ہے جی گائز, اے ساری چھوٹی مومنا دی ہیپی برتھ ڈے ہو رہی ہے. اے دیکھو ماشاءاللہ کیسی زبردست قسم دی اسا ڈیکوریشن کیتی ہے. باقی جڑا اگلا مطلب یہ اسی ایڈوانس ایک دن جڑا ہے نا پہلا سی ڈیکوریشن وغیرہ یہ وہ ہم تم کر لیا. ادھر بھی دیکھو ہیپی برتھ ڈے, ادھر بھی ہیپی برتھ ڈے. اے دیکھو ماشاء اللہ کیسا زبردست کیا, ہاں ہاں ہاتھوں تو چکے تھلے آ جائے, مومنا بھی تھلے آ جائے, تو باقی دے جڑے معاملات وہ کل چلن گے تو پھر اللہ خیر کرے انشاءاللہ. جناب اے آئے ہیں اتھے کنگڈم تے اتھوں جناب لیا جائے گا انشاءاللہ عزوجل کیک لیا جائے گا مومنا چھوٹی مومنا دی سالگرہ واسطے, تے او جناب ہن کیک شیک لے کے جناب ماشاءاللہ زبردست قسم دا. اے دیکھو نزدیک دو کراؤ جی, ہیپی برتھ ڈے چھوٹی مومنا. ٹھیک ہے جی, یہ کلب سینڈوچ بنی ہے, یہ کچھ بنا ہوا ہے پتہ نہیں کیا ہے, یہ بچوں کے لیے دیکھیں کیسا زبردست. یہ دیکھیں جناب زبردست قسم کے روسٹ بنا ہوا ہے, یہ ساتھ میں ونگز بنی ہوئی ہے, یہ چاٹ بنی ہے مزے مزے کی, اور یہ ہماری چھوٹی مومنا, اور یہ ہمارا چھوٹا سا عیسیٰ, اور ہم پارٹی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, ماشاء اللہ بڑا زبردست قسم کا اہتمام ہوئے ہے. میں کیا ذرا پہلے ہی تمہوں میں جڑا کیونکہ جلد بہت چنگا ماشاءاللہ شروع ہو جانا ہے نا, اور کھانے میں مین کورس میں جناب نان آ رہے ہیں زبردست قسم کے, اور ساتھ میں آلو کیما وہ بھی آپ کو تھوڑا سا تکھا دیں گے, یہ تکھانا ہی ہے تو سر کہڑا کھانا ہے وہ تو کھانا میں ہی ہے نا. تو ساتھ میں لیم کڑھائی بنی ہوئی ہے بڑی مست قسم کی, اور یہ ڈرنک ہے جناب اللہ پاک خیر کرے, اللہ مومنا چھوٹی کو خوش باش رکھے, لمبی زندگی دے, صحت تندرستی دے, نیک کرے, اور یہ جو نوٹی بوائے ہے سرا ہو کھڑے ہو گئے پلیز بھگوان کر تم کام دے. چلو جی سلام کرو آرام سے. السلام علیکم, کیسے ہو آپ؟ وہ آپ کدھر آئے ہو بھائی جان, کیا ہو رہا ہے, کیا مسئلہ ہے؟ نہیں بات کرو, کیوں آئے ہو ادھر, کیا ہو رہا ہے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ چھوٹی مومنا نو ہیپی برتھ ڈے نہیں آنا اور ساتھ میں آ رہے ہیں جناب, یہ دیکھیں زبردست قسم کے فریش فریش گول گپے بھی آ گئے ہیں, اور ماشاء اللہ ادھر دیکھیں او ہو ماشاء اللہ سبحان تتے تتے ان کو بولتے ہیں گرم گرم, چھوڑ دینا یہ جناب گول گپے بھی تیار ہو رہے ہیں, مطلب بچیاں واسطہ پورا دے کرپ شرپ یہ وہ ہم تم آ رہے ہیں, کیونکہ میں تو نام ذرا تھوڑا مزدوری پر جانا ہے نا, تو میں اس گلا اپنا جڑا ہے نا کام یہ وہ ہم تم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, باقی ملتے ہیں ان شاء اللہ بریک کے بعد, اور کھانا کھائیں گے. اچھا اے جناب دیکھو ماشاء اللہ بڑے پیارے پیارے کپ کیک بھی آئے نا, یہ اسپیشل گفٹ آیا ہے. تو جناب اے دیکھو ہوں ماشاء اللہ فوٹو شوٹ ہو رہا ہے, مووی بن رہی ہے چاچو دی بھی نال, چاچو میرے نہیں ہیں نا بچیاں دے چاچو نے مامو طاہر دی, تو اے نال کھانے شانے یہ وہ سارا کوئی ٹیبل جڑے ماشاء اللہ سج گئے ہے. چھوٹی مومنا ہوں ہیپی برتھ ڈے دا کیک بھی کٹ رہی ہے, نال عیسیٰ صاحب نال وہ چھوٹی منی حفظ صاحب ہے میرے خیال ہے, تو باقی دیکھو جناب کیک جڑا کٹن گیا تو ہوں ہو رہے جی گفٹاں دی جڑی ہے نا اوپننگ ہو رہی ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ جی. دیکھو بچی کتنی خوش خوش تو ہیپی ہیپی ہے, تو یہ ہوں پتہ نہیں کی لگی جی, اے اے لو جی اے نواں کوئی کٹا کھول نہیں, یہ بچی دا جی سائیکل ہو کے آخر انہوں جو بھی آخر سکوٹری آ گئی ہے, بڑے گفٹ لبے مومنا نو بھی ماشاء اللہ کے. چلو پتہ کیوں ٹائر پوے یہ اے لو نواں کٹا کھولن لگے جی ہوں ماشاء اللہ, یہ مومنا دے باپو نے گفٹ لیا دس ہی وہ واسطے, یہ ماشاء اللہ جی کیا بات ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ جناب میں آخری ٹچ دین لگا گول گپیاں کا. ٹھیک ہے جی, باقی تو سارا کام شاندار سی جاندار سی, تو ہوں میں گول گپے لگا کھانے پھر تو دسنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم,
ठीक है माशाल्लाह ज़बरदस्त, ज़्यादा स्पाइसी नहीं है पर ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। इस सेल दे नाल ही अज का सारा काम समाप्त करने हैं तो मिलेंगे नवी वीडियो च इंशाल्लाह अज़्ज़ा वज़ल दुआवां, याद रखो अल्लाह हाफिज़। अच्छा जी अज छोटी मोमना की बर्थडे तो बार बार जी आइटम आ रही हैं ठीक है। हूँ यह जे कोई बंदा देखेगा ना ये जे शक्करकंदी वलैद की शक्करकंदी है तो यू मैं टेस्ट कराँगा, मनु दे दी समझ नहीं आती भी पर मैं टेस्ट करके तो तकाना या दसना या बताना कि क्या होता है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इस पर चाट मसाला भी पाए है और प्लस ये पर इमली का पानी खट्टा मिठा तो मर्चा ना वह भी पाया है तो यह स्टिल जी है ना सही मिठी है, जिस तरह पता लगता भी इस टीके लाए गए शुकर दे। इस वास्ते मैं ना इनू पास करना ना मैं फेल करना, बाकी ये शक्कर कंदी है वलैत दी ठीक है।